तहरीक इंसाफ के रहनुमा ये कहते हैं कि मौलाना साहब मदरसे के बच्चों को इस्तेमाल ना करें क्योंकि मदरसे के बच्चे ही तो सिर्फ उनकी असल ताकत हैं। आपको क्लिप दिखाते हैं। गुफ्तगू आपने सुनी। लगारी साहब, आपके ख्याल में मौलाना फजलुर रहमान साहब की असल ताकत मदरसे के तलबा ही हैं? देखें, एक बड़ी पॉलिटिकल पार्टी है, हमें इस तरह की गलतफहमी में नहीं रहना चाहिए। जमीयत उलमा इस्लाम ने पिछले 1 साल के अंदर मुख्तलिफ शहरों में और तमाम सूबों में अपनी ताकत का मुजाहरा किया है, हर जगह पर, और बड़ी ताकत का मुजाहरा किया है। सूबा सिंध में सक्खर की रैली को कोई अंडर एस्टिमेट नहीं कर सकता। सक्खर शहर में इससे बड़ी रैली पहले नहीं हुई और उसके बाद भी नहीं हुई। मुजफ्फरगढ़ में यानी सरायकी बेल्ट में इतनी बड़ी रैली पहले कभी नहीं निकली, ना उसके बाद निकली है। डेरा इस्माइल खान में यानी के खैबर पख्तूनख्वा, अगरचे वो भी सरायकी बेल्ट है, लेकिन वहाँ पर भी ना इससे पहले इतनी बड़ी रैली थी ना बाद में इतनी रैली थी। मर्दान में यही हुआ, पेशावर में यही हुआ, कोयटा में हुआ, और यहाँ पर बड़ी बड़ी रैलियाँ निकली हैं। सरगोधा में हुआ, यानी ऐसा नहीं है। पंजाब उसके उस इलाके में भी जाकर हुआ है जो वेस्टर्न पंजाब है, वहाँ पर भी बहुत बड़ी रैली निकली है और बहुत बड़े उन्होंने एक लॉन्ग मार्च किए हैं। तो अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। और सारे तलबा नहीं हैं, ऐसा नहीं है कि सारे तलबा हैं। वो एक पार्टी है, ऑर्गेनाइज पार्टी है, वेल ऑर्गेनाइज पार्टी। अंडर एस्टिमेट नहीं करना चाहिए। आपको उनके नुक्ते नज़र से इख्तलाफ हो सकता है, मुझे इख्तलाफ हो सकता है, लेकिन ये नहीं कह सकते कि वो पार्टी नहीं है और सिर्फ उनके पास मदरसे के तालिब इल्म है और कोई है ही नहीं। तो मेरे ख्याल में ऐसा नहीं है। अच्छा, लेकिन लगाई साहब, आपको लगता है हुकूमत धरना रोकने में कामयाब हो जाएगी? मेरे ख्याल में हुकूमत अगर ताकत का इस्तेमाल करती है तो ज़ाहिर ताकत का इस्तेमाल किस हद तक होता है, कौन सी फोर्सेस इस्तेमाल होती हैं, क्या पुलिस को इस्तेमाल किया जाता है या रेंजर्स को इस्तेमाल किया जाता है, पैरामिलिट्री फोर्सेस को इस्तेमाल किया जाता है, कोई और तरीक़ाकार अख्तियार किया जाता है। पहले तो ये कि हुकूमत क्या तरीका अख्तियार करती है। ये हुकूमत जो है वो पहले दिन से कहती है आओ भाई आओ धरना दो, हम आपको जो है कंटेनर देंगे, चाय देंगे, आपको खाना देंगे, पुराना दावत दे रहे थे, वो मुसलसल वो दावतनामे तो अब लगता है कि महमूद खान की एक धमकी से जो है वो रद्द हो गए हैं। अब तो हुकूमत जो है तैयारियां करके बैठी है कि इनको पकड़ेगी, गिरफ्तार करेगी। इस तरह की सूरत हाल है। सही। एक और क्लिप की जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी पहले धरना दिया था और अब मौलाना फजलुर रहमान साहब भी धरना देने जा रहे हैं। लेकिन आखिर इन धरनों का और इन मार्च करने का आखिर मकसद क्या होता है और इससे हासिल क्या होता है, इस हवाले से आपको क्लिप दिखाते हैं। पाकिस्तान में लॉन्ग मार्च की सियासत का आखिर मकसद क्या है? लगारी साहब, इमरान खान साहब ने भी धरना दिया था और अब मौलाना फजलुर रहमान साहब, आखिर मकसद क्या है इस सब का? धरने का मतलब तो ताकत का इजहार होता है या जो मंजर है उसको तब्दील करना होता है, जो भी सियासी मंजरनामा है उसको तब्दील किया जाए। देखें, ये आर्जी नुस्खे हैं, ये फक्कियाँ हैं जो हकीम दिया करते थे एक ज़माने में कि जी फक्की ले लें आप ठीक हो जाएंगे। ये कोई इनकलाब नहीं होता है। ये पूरी की पूरी सोसाइटी के अंदर कोई ऐसा बड़ा अमल नहीं हो रहा था जिसके नतीजे में इनकलाब आ जाए। ना ये पहले कभी इनकलाब था जो हज़रत अल्लामा ताहिरुल कादरी साहब फरमाया करते थे, वो इनकलाब नहीं हुआ, नहीं आया। उसके बाद जनाब इमरान खान साहब गए, वो इनकलाब नहीं आया। उसके बाद अब मौलाना फजलुर रहमान साहब आ रहे हैं, तो पाकिस्तान में कोई इनकलाब नहीं आने जा रहा है। ऐसी कोई सूरत हाल नहीं है। हुकूमत की तब्दीली के लिए भी कोई ऐसी सूरत हाल नहीं है कि महज इस धरने से या जाकर जितना तवील भी हो तो उससे हुकूमत तब्दील हो जाएगी। ऐसी सूरत तब्दीली के लिए इशारे वो कहीं और से होंगे कि क्या जहाँ से इस तरह के इशारे होते हैं, जहाँ से इस तरह के सिग्नल्स होते हैं, क्या वहाँ से ऐसा हो रहा है? क्या पाकिस्तान के आलमी हालात या इंटरनेशनल सिनारियो ऐसा बन रहा है? क्या पाकिस्तान का फिर कहीं रोल दरकार है? क्या पाकिस्तान का अफगानिस्तान में कोई नया रोल होगा? क्या पाकिस्तान को जो वार एंड टेरर है उसमें कोई नया किरदार अदा करना है? पाकिस्तान में जो हैयत मुक़्तदरा फैसला करती है इक़्तिदार के मसनद पर बैठे हुए चेहरों की तब्दीली का, अच्छा, उसका मकसद क्या है? इससे चीज़ें वाज़ेह होती हैं। क्या उनका ये मकसद है कि इनको हटा दिया जाए? अगर ऐसा मकसद होगा तो हटा दिया जाएगा, अगर नहीं होगा तो धरना जितना तवील हो जाए नहीं हटाया जाएगा। लेकिन लगारी साहब, मौलाना जो हैं वो मजहबी मामलात पर धरना करना चाह रहे हैं, आपको लगता है कि वो इसमें कामयाब होंगे?
میرے خیال میں پاکستان میں بنیادی مسئلہ جو ہے معاشی مسئلہ ہے، پاکستان میں بنیادی مسئلہ روزگار کا مسئلہ ہے، پاکستان میں بنیادی مسئلہ لوگوں کی زندگی اور موت سے متعلق ہے کہ لوگوں کو کچھ نہیں مل رہا ہے۔ جو چیز کل 200 روپے کی تھی آج 600 روپے کی ہے، جو چیز کل 100 روپے کی تھی وہ آج 300 اور 400 روپے کی ہے، وہ چیزیں نہیں مل رہی ہیں۔ مہنگائی سے لوگوں کی کمر ٹوٹ گئی ہے، لوگ بے روزگار ہو گئے ہیں، لوگوں کے پاس قوت خرید نہیں رہی ہے۔ یہ اصل ایشوز ہیں، ان کی طرف بات نہیں کرتے۔ اگر تینوں سیاسی پارٹیاں معاشی بنیاد پر آ کر کوئی ایشو کھڑا کرتی ہیں اور لوگوں کو موبلائز کرتی ہیں تو پھر وہ تبدیلی آئے گی جس سے نہ وہ خود پارٹیاں تیار ہیں نہ پاکستان کی اور قوتیں اس کے لیے تیار ہو سکتی ہیں۔ بالکل ایسا ہے، اور اس حوالے سے ہمارے پاس ایک کلپ بھی ہے۔ حکومت کی نئی معاشروں کی وجہ سے تاجر برادری جو ہے وہ بہت پریشان دکھائی دیتی ہے، اور تاجر برادری کہتی ہے کہ نواز شریف کی حکومت ہی صحیح تھی۔ اس حوالے سے آپ کو کلپ دکھاتے ہیں۔ تاجر برادری تو انتہائی پریشان نظر آ رہی ہے۔ لغاری صاحب، تاجر ٹیکس اور جگہ ٹیکس کی جو بات کر رہے ہیں، یہ جگہ ٹیکس آخر کہہ کس کو رہے ہیں؟ وہ ہوتا تھا ایک زمانے میں، اب بھی کہیں نہ کہیں ہوتا ہے، کسی نے جس کو بھتہ کہا جاتا تھا، ایک ٹیکس حکومت لیتی تھی، ایک ٹیکس جو ہے وہ فیکٹری کے کاروبار کے دکان کے باہر کھڑا ہوا ایک شخص لیتا تھا، جو آ کر وہ دکھاتا تھا اسلحہ اور کہتا تھا کہ لاؤ بھائی اتنے پیسے ہم نے فلان جگہ پر لے جانے۔ ایک تو وہ ہوتا تھا، اور دوسرا جو ہے یہ بات کر رہے ہیں تاجر کمیونٹی کی۔ تاجر کمیونٹی کچھ چیز بیچتی ہے، اس سے حاصل کرتی ہے، اس کو آمدنی ہوتی ہے، اور حکومت ایک اور آ گئی ہے کہ وہ اس کے پروفٹ کے اندر ایک مارجن رکھ رہی ہے اپنا زیادہ ٹیکس کی صورت میں، کہ وہ بہت بڑا ٹیکس اس پر لگایا گیا ہے۔ لیکن آخر اینڈ میں کون ہے جو ساری کچھ ادا کرتا ہے؟ وہ تو کنزیومر ادا کرتا ہے نا۔ آخری جگہ پر ڈیڈ اینڈ پر پیچھے آخر میں ٹیل اینڈ میں عوام بیٹھے ہوئے ہیں، عام آدمی بیٹھا ہوا ہے، عام کنزیومر بیٹھا ہوتا ہے جس نے ان تمام چیزوں کو استعمال کرنا ہے جو مارکیٹ میں فروخت ہوتی ہیں۔ کیا اس کی جیب اجازت دیتی ہے؟ اچھا لغاری صاحب، لیکن کیا یہ کہنا درست ہے کہ مشیر خزانہ حفیظ شیخ صاحب جو ہیں وہ کراچی کے تاجروں کے معاملات سے واقف نہیں ہیں؟ میرے خیال میں اس طرح کی باتیں ٹھیک نہیں ہیں۔ حفیظ شیخ صاحب کا تعلق بہرحال پاکستان سے ہے، بہرحال سندھ سے ہے، بہرحال شکارپور سے ہے، بہرحال وہ ایک کاروباری فیملی سے تعلق رکھتے ہیں اور ان ذمہ دار فیملی سے بھی تعلق رکھتے ہیں۔ بہرحال ان کا ایک بیک گراؤنڈ ہے، ایسا نہیں ہے کہ وہ کراچی کے بارے میں کچھ نہیں جانتے، لیکن یہ بات صحیح ہے کہ وہ ان کا جو مفادات ہیں ان کا دائرہ بڑھا ہوا ہے۔ وہ عام آدمی کا، جو پاکستان کا عام آدمی اس کے انٹرسٹ کو دیکھیں گے؟ میرا خیال ہے کہ نہیں دیکھیں گے۔ وہ ایک تو بین الاقوامی ادارے ہیں، عالمی مالیاتی ادارے، ان کے انٹرسٹ کو دیکھیں گے، یا پاکستان کے اپنے جو وزارت خزانہ ہے اس کے انٹرسٹ کو دیکھیں گے؟ پاکستان کے لوگوں کے، عام آدمی کے، جس کو بھوک لگی ہوئی ہے، جس کے گھر پر چھت نہیں ہے، جس کے بچوں کے پاس کپڑے نہیں ہیں، جن کی بیوی جو ہے اس کے کانوں میں کوڑی بالی، کیا کہتے ہیں جس کو، کہ ایک لوہے کی بالی بھی نہیں ہے، رہ گئی سونے کی بالی، وہ بھی نہیں ہے، جس کے گھر میں بیوی کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے، تو وہ کیا کرے؟ وہ تاجر تو نہیں ہے، وہ دکاندار تو نہیں ہے، وہ صنعت کار تو نہیں ہے، وہ کیا کرے جس کے لیے کوئی کچھ نہیں سوچتا ہے، جس کے بارے میں بات بھی نہیں کی جاتی ہے، جس کا اب رونا بھی کوئی نہیں بیٹھتا ہے؟ وہ کبھی سیاستدان کہا سکتے تھے وہ میرے غریب عوام، وہ غریب عوام کو سننے والا، ان کی مزدوروں کسانوں کی آواز لگانے والا بھی کوئی نہیں ہے۔ مزدور اور کسان کا کیا حال ہے یہ تو کوئی پوچھے جا کر۔ بالکل، لیکن لغاری صاحب کیا یہ کہنا درست ہوگا کہ حکومت کی کارکردگی صفر ہے؟ میرے خیال میں یہ غلط تو نہیں ہے، اس لیے کہ حکومت نے اب تک ڈیلیور کیا کیا ہے۔ وہ کہتے تھے کہ مسائل حل ہوں گے، کہتے تھے کہ 100 ارب باہر پڑا ہوا ہے یوں جا کر لے آئیں گے، 200 ارب باہر پڑا ہے یوں جا کر لے آئیں گے۔ FBR کے شبر زیدی صاحب اعلان کرتے ہیں کہ نہیں، جتنا پیسہ گیا ہے اس میں سے 80% پیسہ بالکل جائز ذرائع سے گیا ہے، اور اب آ بھی نہیں سکتا، اور وہ واپس بھی نہیں آ سکتا۔ تو کیا کریں گے آپ نے یہ کتنی بڑی باتیں کی تھی، اب آپ کا ہی FBR، آپ کا ہی مقرر کردہ FBR کا سربراہ یہ کہہ رہا ہے کہ 80% روپیہ جو ہے وہ جائز طریقے سے گیا ہے، اور جو ناجائز طریقے سے گیا ہے اس کو آپ کیسے لائیں گے؟ لوگوں نے جو ہے جا کر سیف ہیونز بنا لیے ہیں، تو موجود ہیں وہاں پر، آپ کیوں نہیں سیف ہیون بناتے ہیں؟ آپ دولت کو کشش کیوں نہیں دیتے ہیں؟ آپ دولت کو بھگاتے کیوں ہیں؟ آپ ڈالر کو یہاں سے کیوں بھگاتے ہیں؟ آپ لوگ پیسہ لانا چاہتے ہیں، آپ لانے نہیں دیتے ہیں۔ آپ کے پاس مختلف قسم کے کھڑے ہوئے ہیں، کوئی دکان کے باہر کھڑا ہوا ہے، کوئی بندوق لے کر کھڑا ہوا ہے، سارا کچھ ہے، ایسا صورتحال ہے۔ وہ کوئی جو ہے محافظ بن کر کھڑا ہوا ہے، کوئی آپ کا کچھ بن کر کھڑا ہوا ہے، لیکن لوگوں کو تو نہیں ڈیلیور ہو رہا ہے نا، عام آدمی کو ڈیلیور نہیں ہو رہا ہے، اور پیسے کو تحفظ نہیں ہے۔ بالکل ٹھیک ہے لغاری صاحب۔